الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر المحجلين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ناظرين الكرام پچھلی کئی نشستوں کے اندر توحید باری تعالیٰ کے تعلق سے کئی باتیں ذکر کی گئیں. ان باتوں کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کے اقسام کو بیان کیا گیا اور ان اقسام میں سے دو قسم کا تذکرہ گزر چکا ہے. پہلی قسم اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید ربوبیت اور دوسری قسم اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے توحید الوہیت، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کی ربوبیت کے اندر یکتا اور تنہا ماننا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کی الوہیت کے اندر یعنی عبادت میں یکتا اور تنہا ماننا اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنا. توحید کی تیسری قسم توحید اسماء و صفات ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر کردہ ناموں میں جن کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر فرمایا ہے اور جس کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث کے اندر بیان کیا ہے، ان ناموں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو یکتا جاننا، ان ناموں کا اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے اثبات کرنا اور جن نقائص سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے آپ کو پاک و صاف کیا ہے، جن نقائص سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کو پاک بیان کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس کی نفی کی ہے، ان تمام نقائص کی اللہ تبارک و تعالیٰ سے نفی کرنا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر اپنے اسماء حسنیٰ کا ذکر کیا ہے. متعدد آیات کے اندر جب بھی آپ پڑھیں گے تو آیات کے آخر میں عام طور سے اللہ تبارک و تعالیٰ ذکر کرتا ہے، وہ اللطیف الخبیر وہ الغفور الرحیم، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ لطیف و خبیر ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ غفور و رحیم ہے. بعض آیات میں اس کے علی ہونے کا تذکرہ، وہ العلی القدیر، وہ علی ہے، بلند بالا ہے، وہ علی کل شیء قدیر، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہر چیز پہ قادر ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی متعدد صفات کو متعدد آیات کے اندر، بلکہ قرآن کریم کے ہر صفحے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء کا تذکرہ ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ناموں کا تذکرہ ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہ نام اللہ تبارک و تعالیٰ کی بلندی اور اس کی کبریائی پہ دلالت کرتے ہیں، اس کی عظمت کی دلیل ہیں. ان ناموں کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ ان ناموں کو اپنے لیے ثابت کرتا ہے اور ان ناموں کے اندر جو صفات وارد ہوئی ہیں ان صفات کو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے لیے ثابت کرتا ہے. مثال کے طور پہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتین. اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت رزاق کا ذکر کیا گیا، اللہ تبارک و تعالیٰ رزاق ہے، گویا اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء حسنیٰ میں سے رزاق ہے. رزاق کا معنی ہوتا ہے جو رزق عطا کرتا ہے، جو رزق دیتا ہے. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی اس صفت پہ بھی دلالت کرتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دوسروں کو رزق دیتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام ہوا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک صفت، دونوں کا ذکر اس نام کے اندر آ گیا، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ رزاق بھی ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ رزق دیتا بھی ہے. تو نام کا بھی ذکر ہے اور صفت کا بھی ذکر ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو صفات اپنے لیے مختص کی ہیں اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کوئی دوسرا شریک نہیں ہے. جیسے مثال کے طور پہ اسی آیت کریمہ کے اندر ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتین، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ رزاق ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ رزاق ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ رزق دینے والا ہے. تو اگر ہم اس صفت کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کے لیے ثابت کرتے ہیں تو گویا ہم نے اس صفت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو یکتا اور تنہا نہیں مانا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک خاص صفت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی خصوصی صفات کے اندر
دوسری کسی مخلوق کو شریک نہیں کیا جائے گا۔ اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بھی رزق دیتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کوئی دوسری ذات بھی رزق دینے والی ہے، تو ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شرک کر رہے ہیں۔ اگر ہم یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بھی رزاق ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کوئی دوسری ذات بھی رزاق ہے، تو ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کے اندر، جو توحید اسماء و صفات ہے، اس کے اندر ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شرک کر رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید کے اندر اپنے اسماء حسنہ کی جانب اشارہ کرتے ہوئے فرماتا ہے وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء حسنہ ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے بہترین اچھے اچھے نام ہیں، فَادْعُوهُ بِهَا، جب تم اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرو تو ان ناموں کا وسیلہ لے کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرو۔ یہ اسماء حسنہ کی ایک فوائد میں سے ایک فائدہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو نام ذکر کیے ہیں، جب بندے کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرنی ہو، جب اللہ تبارک و تعالیٰ سے کچھ مانگنا ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی طلب کرنی ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ سے رزق طلب کرنا ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنی کسی خواہش کو، جائز خواہش کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے پیش کر کے اس کو حاصل کرنا ہو، تو ایسی صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے مناسب ناموں کو چن کر ان کے ذریعے سے دعا کرے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے مثال کے طور پہ اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام جو تھا ان اللہ و رزاق ذو القوۃ المتین۔ اب کوئی بندہ رزق کی مصیبت میں ہے، رزق کی تنگی ہے اسے، اور وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے رزق کا طلب کرنا چاہتا ہے، یا کوئی شخص اللہ تبارک و تعالیٰ سے مزید رزق کی خواہش رکھتا ہے اور اسے اللہ تبارک و تعالیٰ سے طلب کرنا چاہتا ہے، تو پھر ایسی صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے رزاق نام کا وسیلہ پکڑ کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرے گا، یعنی اے رزاق، یا رزاق، تو مجھے روزی عطا فرما، تو میری رزق میں کشادگی عطا فرما، تو میری روزی میں وسعت عطا فرما، اس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرے گا۔ اسی طریقے سے کوئی بندہ جب کوئی گناہ کر بیٹھتا ہے اور اس گناہ کی معافی اللہ تبارک و تعالیٰ سے طلب کرتا ہے، مغفرت اللہ تبارک و تعالیٰ سے طلب کرتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے مناسب نام کا انتخاب کرے، جیسے اللہ تبارک کا نام غفور ہے، مغفرت کرنے والا، بہت زیادہ مغفرت کرنے والا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس نام کا واسطہ پکڑے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرے۔ بندہ توبہ کر رہا ہے تو پھر ایسی صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے تواب نام کا وسیلہ پکڑے، تواب نام کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور پہلے پیش کرے کہ اے بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والے، یا تواب، میری توبہ کو قبول فرما۔ اسی طریقے سے جن چیزوں کو بندے کو طلب کرنا ہے، ان چیزوں سے متعلقہ اسماء کو، ان سے متعلق ناموں کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا میں وسیلہ بنائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرے۔ اسی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کریمہ کے اندر ذکر کیا ہے وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بہترین نام ہیں، تم ان ناموں کا وسیلہ پکڑ کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے اندر ایک چیز اور ذکر کی ہے وَذَرُ الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ سَيُجْزَوْنَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، کہ جو لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء میں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ناموں میں الحاظ سے کام لیتے ہیں، انہیں تم ترک کر دو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے کسی ایسے نام کو ثابت کرتے ہیں جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے لیے ثابت نہیں کیا، یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے اس کو ثابت نہیں کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے اس نام کو ذکر نہیں کیا، گویا ایک ایسے نام کو گڑھ لیتے ہیں جس کا تذکرہ نہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی کتاب کے اندر کرتا ہے اور نہ ہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم احادیث کے اندر کرتے ہیں۔ تو ایسی ناموں کے بارے میں اور ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَذَرُ الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ سَيُجْزَوْنَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، جو لوگ اللہ کے ناموں میں الحاد کرتے ہیں ان کو ترک کر دو، اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں ان کے عمل کا بدلہ ضرور دے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام غیر محدود ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو اسماء ہیں وہ غیر محدود ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مشہور حدیث کے اندر فرماتے ہیں اسألک بکل اسم ہو لک، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم
ایک دعا ہے، اس دعا کے اندر اس بات کا ذکر کرتے ہیں، اور دعا کے جو جملے ہیں اس میں یہ ہے، اسألوک بکل اسم ہو لک، کہ اے رب تعالی میں تجھ سے سوال کرتا ہوں ہر اس نام کے واسطے سے جس سے تو نے اپنے آپ کو موسوم کیا ہے، او انزلتہ فی کتابک، یا ان ناموں سے جسے تو نے اپنی کتاب کے اندر نازل کیا ہے، او علمتہ احدا من خلقک، یا ان ناموں سے جسے تو نے اپنے کسی مخلوق کو سکھلایا ہے، او استأثرت به فی علم الغیب عندک، یا اس نام سے جسے تو نے علم غیب میں اپنے یہاں رکھ لیا ہے۔ یہاں پہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی چیزوں کا ذکر کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے کچھ نام ہیں جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے آپ کو موسوم کیا ہے، اور اس کا تذکرہ قرآن کے اندر کیا ہے، یا کتابوں کے اندر اس کا تذکرہ کیا ہے، یا کسی مخلوق کو جیسے انبیاء کرام کو ان ناموں کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتلایا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کچھ ایسے نام بھی ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی مخلوق کو نہیں بتلایا، اب استأثرت بھی فی علم الغیب عندک، اپنے علم غیب کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو خاص اپنے لیے رکھ لیا ہے، خاص اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم میں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کوئی دوسری ذات اس ان ناموں پہ جن ناموں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے لیے مختص کر لیا ہے اور کسی کو نہیں بتلایا، ان ناموں پہ کوئی بھی ذات مطلع نہیں ہو سکتی ہے۔ اس سے جو چیز ثابت ہوتی ہے وہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام غیر محدود ہیں، غیر متعین ہیں، ہم یہ نہیں جانتے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کل کتنے نام ہیں۔ اس سے اس حدیث کی نفی نہیں ہوتی جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان للہ 99 اسما 100 الا واحدہ من احصاها دخل الجنہ۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث کے اندر فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے 99 نام ہیں، ایک کم سو جس نے اسے شمار کیا، شمار کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جنہوں نے اس کو یاد کیا، اس کی رعایت کی، اس پہ عمل کیا، تو ایسی صورت میں جنت میں داخل ہوگا۔ یہاں پہ جنت میں دخول کے اسباب میں سے ایک سبب جو بیان کیا گیا وہ توحید اسماء و صفات ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو نام ہیں ان ناموں کو من احصاها، جس نے اسے یاد کیا، اس کے مطابق عمل کیا اور اس کے مدلولات کے مطابق عمل کیا، دخل الجنہ، تو جنت میں داخل ہوگا۔ گویا توحید اسماء و صفات جنت میں داخل ہونے کے اسباب میں سے ایک سبب ہیں، جنت میں لے جانے والے اعمال میں سے ایک عمل ہے۔ اس حدیث میں اور جو اس سے پہلے حدیث ذکر کی گئی دونوں کے درمیان کوئی ٹکراؤ نہیں، اس حدیث کے اندر صرف اس بات کا ذکر کیا گیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے 99 نام ہیں، اگر کوئی شخص ان 99 نام کے مطابق عمل کرتا ہے تو ایسی صورت میں وہ شخص جنت میں داخل ہو۔ جبکہ سابقہ حدیث کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کا تذکرہ کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کچھ ایسے نام ہیں جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے مخلوق میں سے کسی کو نہیں بتلایا ہے۔ 99 نام جو اس حدیث کے اندر آئے ہیں یہ وہ نام ہیں جن کا ذکر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے، اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود فرماتے ہیں، من احصاها دخل الجنہ، جس نے اسے یاد کیا، اس کے مطابق عمل کیا تو جنت میں داخل ہوگا۔ تو اگر ہمیں یہ نام نہ بتلائے گئے ہوتے تو کس طریقے سے ہم ان ناموں کے بارے مطلع ہوتے، اور کیسے یہ ممکن تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسے علم غیب میں اپنے پاس رکھتا اور ہم اس پہ مطلع ہو جاتے؟ بعض روایات میں ان 99 نام کا تذکرہ بھی ملتا ہے۔ توحید اسماء و صفات کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمت کو ہم پہچانتے ہیں، مختلف ناموں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمت، اس کی بڑائی، اس کی کبریائی اور اس کے انتہائی اعلیٰ ہونے کا پتہ چلتا ہے، مختلف صفات سے مختلف چیزوں کا اندازہ ہوتا ہے، اور اسی سے ذات باری تعالیٰ کے اعلیٰ ہونے کا ثبوت ملتا ہے، سب سے بڑے ہونے کا ثبوت ملتا ہے۔ جو شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کے ان ناموں میں کسی کو بھی شریک ٹھہراتا ہے تو ایسی صورت میں وہ توحید باری تعالیٰ کے اندر اور خاص کر توحید اسماء و صفات کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شرک کرتا ہے،
اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی وہ صفات جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے لیے خاص کیا ہے اس میں دوسرے کو شریک ٹھہراتا ہے۔ اس سے مختصر کلمات کے بعد تھوڑا تذکرہ اگر شرک سے متعلق کر دیا جائے تو زیادہ مناسب ہے، اس لیے کہ جو حدیث شروع میں ذکر کی گئی تھی اس حدیث کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جو شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شرک نہیں کرتا اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جنت میں داخل کرے گا۔ تو جنت میں داخل ہونے کا ایک سبب شرک ہے، اور شرک کے منافی توحید ہے۔ تو توحید کا تذکرہ گزر چکا ہے، اب اس کے بعد شرک کا مختصر تذکرہ آپ کے سامنے کیا جا رہا ہے۔ جس طریقے سے توحید اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کی ربوبیت میں، اس کے الوہیت میں اور اس کے اسماء و صفات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو یکتا جاننا ہے، اسی کے بالکل برعکس شرک ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ربوبیت میں کسی کو شریک ٹھہرانا شرک ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی الوہیت میں کسی کو شریک ٹھہرانا شرک ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء و صفات میں کسی دوسری مخلوق کو شریک ٹھہرانا یہ شرک ہے۔ شرک دو قسم کے ہوتے ہیں، ایک شرک اصغر اور دوسرا شرک اکبر۔ شرک اکبر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ربوبیت کے اندر، اللہ تبارک و تعالیٰ کی الوہیت کے اندر، اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء و صفات کے اندر کسی کو شریک ٹھہرانا۔ عام طور سے جو شرک پایا جاتا ہے وہ توحید الوہیت کے اندر پایا جاتا ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں کسی کو شریک ٹھہرانا، وہ عبادتیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہیں انہیں کسی اور کے لیے انجام دینا، اور یہ ایسا گناہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسے کبھی معاف نہیں فرمائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے ساتھ شرک کو کبھی معاف نہیں کرے گا، اور شرک کے علاوہ دوسرے گناہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے تو معاف کر سکتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایک دوسرے مقام میں فرماتا ہے انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار، کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شرک کرے گا اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ جنت کو حرام کر دے گا اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہوگا۔ گویا اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنا اپنے آپ کو جنت سے محروم کرنا ہے اور اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنانا ہے۔ یہ ایک ایسا گناہ ہے جسے اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی بھی معاف نہیں کرے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، کہ ہم نے آپ کی جانب وحی کی اور آپ سے پہلے بھی جو افراد تھے ان کی جانب بھی یہی وحی کی، آپ سے پہلے جو انبیاء تھے ان کی جانب بھی یہی وحی کی لئن اشرکت لیحبطن عملک، کہ اگر آپ شرک کریں گے تو آپ کے گناہ برباد ہو جائیں گے۔ گویا شرک ایسا گناہ ہے جو آپ کے تمام اعمال کو برباد کر دے گا، اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مشرکین کے اعمال کے بارے میں بتلایا وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا، کہ ہم ان کے نیک اعمال جو دنیا میں انجام دیتے تھے ان نیک اعمال کو ہم اڑتی ہوئی دھول کی طرح بنا دیں گے۔ گویا آپ کتنا بھی اچھا عمل کیوں نہ کریں، کتنا بھی نیک عمل کیوں نہ کریں، آپ کے پاس کتنی نمازیں ہوں، کتنے روزے ہوں، کتنے نیک اعمال ہوں، اگر آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شرک کیا تو آپ کے سارے اعمال رائے گا چلے جائیں گے۔ اور یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ اس آیت میں فرماتا ہے لئن اشرکت لیحبطن عملک، کہ اگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی شرک کریں گے، جبکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے شرک کا صدور ممکن نہیں تھا، لیکن اس کے باوجود اللہ تبارک و تعالیٰ نے شرک کی شناعت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ اگر آپ بھی شرک کریں گے تو آپ کے اعمال باطل ہو جائیں گے۔ یہ شرک اکبر سے متعلق ہے۔ شرک اصغر کی بہت ساری قسمیں، اور شرک اصغر شرک اکبر کی طرح نہیں بلکہ شرک اصغر سے ایک مسلمان اسلام پہ باقی رہتا ہے، اور شرک اکبر کے ارتکاب سے ایک مسلمان اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ لیکن شرک اصغر بھی
بہت بڑا گناہ ہے، بہت بڑا جرم ہے۔ بعض علماء کرام نے ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ کے تحت لکھا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے ساتھ کسی بھی شرک کو معاف نہیں کرے گا۔ بعض علماء کرام اس کے تحت لکھتے ہیں کہ اس کے اندر شرک اکبر اور شرک اصغر دونوں داخل ہیں، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ شرک اکبر کو معاف نہیں کرے گا اور اسی طریقے سے شرک اصغر کو بھی معاف نہیں کرے گا۔ شرک اصغر کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان اخوف ما اخاف علیکم الشرک الاصغر، کہ سب سے زیادہ مجھے تم پہ جس چیز کا خوف ہے وہ شرک اصغر ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شرک اکبر سے خوف نہیں کھا رہے ہیں، اپنی امت کے تعلق سے شرک اکبر سے خوف نہیں کھاتے، اس لیے کہ امت کو جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام معلوم ہوگا تو شرک اکبر سے وہ بچے گی۔ لیکن جس چیز کا خوف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے وہ شرک اصغر ہیں۔ لوگوں نے کہا وہ شرک الاصغر، کہ شرک اصغر کیا چیز ہے اے اللہ کے رسول؟ آپ نے فرمایا الریا، یعنی ریاکاری، جو کہ ہماری امت میں بہت زیادہ پائی جا رہی ہے۔ ہم مسلمانوں کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امتیوں میں ریاکاری بہت زیادہ پائی جاتی ہے۔ ایک آدمی نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے اور جب اسے یہ محسوس ہوتا ہے کہ کوئی شخص اس کی نماز کو دیکھ رہا ہے تو ایسی صورت میں وہ نماز کو مزین کر دیتا ہے، جیسا کہ حدیث کے اندر ہے، اور حدیث کے اندر اسے ریاکاری سے تعبیر کیا گیا۔ اسی طریقے سے بہت ساری ہماری آپسی باتیں ہوتی ہیں جن میں ہم ان چیزوں کا پاس اور لحاظ نہیں کرتے جس میں اس کو حدیث کے اندر منع کیا گیا ہے۔ حدیث کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آتا ہے اور کہتا ہے ما شاء اللہ وشئت، جو اللہ چاہے اور جو آپ چاہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث کے اندر فرماتے ہیں کہ قل ما شاء اللہ وحدہ، یہ کہو کہ جو صرف اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے۔ ایک دوسری حدیث کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رہنمائی فرماتے ہیں، کہتے ہیں قل ما شاء اللہ ثم شاء فلان، کہو کہ جو اللہ چاہے پھر جو فلاں شخص چاہے۔ تو گویا اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت کے بعد دوسری کے مشیت کا ذکر کیا جائے گا۔ اس بات کا لحاظ عام طور سے ہم نہیں کرتے۔ جب ہم کسی سے ملاقات کرتے ہیں تو ملاقات کے وقت سامنے والا جب حال و احوال پوچھتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ اللہ کا فضل ہے اور آپ کی دعائیں ہیں۔ یہاں پہ ہم اللہ کے فضل کو، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت فعلیہ میں سے ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل کو اور اپنی دعاؤں کو ایک درجے میں ڈال دیتے ہیں۔ یہ بیانی ہوئی چیز ہے جس سے حدیث کے اندر منع کیا گیا اور جس میں رہنمائی کی گئی ہے کہ کہا جائے کہ کہو کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے اور پھر جو فلاں چاہے۔ یہاں بھی ہمیں یہ کہنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم ہے، پھر آپ کی دعائیں ہیں۔ اس طریقے سے متعدد چیزوں کی جانب احادیث میں رہنمائی کی گئی ہے کہ یہ شرک اصغر ہے، ہمیں ان تمام قسموں سے بچنا چاہیے اور اپنے آپ کو شرک اکبر سے بدرجہ اولا بچانا چاہیے اور شرک اصغر کی تمام صورتوں کے بارے میں مطلع ہو کر ہر صورت سے بچنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں شرک اور توحید دونوں کو پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں توحید پہ قائم رکھے اور شرک سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دور کرے۔ ھذا وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔